পারে।
حضرت کی آمد اور یہ شعر آخری اور آپ کا شامل ہو جائے شعر میں انشاءاللہ اگر یہ شعر مقبول ہو جائے تو انشاءاللہ ہماری قسمت سنور جائے گی برادر ہمارے ہم جائے کبھی دربار نبی ہو پیر ہمارے ساتھ میں ہی ہم جائے کبھی دربار نبی ہو پیر ہمارے ساتھ میں ہی فیضان شہ اظہار اشرف برسے گی یقیناً تجھ پر بھی فیضان شہ اظہار اشرف برسے گی یقیناً تجھ پر بھی انتظار کی گھڑی ختم ہو چکی ہے, آپ حضرات دل دمی کے ساتھ تشریف رکھیں اور کرامی مجدد سلسلہ اشرفیہ حضور اعلی حضرت